ناصر جو کی کپتان ہے اسکردو کے اور سعود اسلام کپتان ہے حمزہ کے اس کو دا کوائن ٹیل از دا کال ٹیل اٹ از جی ناصر آپ نے ٹاس ون کیا ہے کیا کریں گے آپ پہلے بیٹنگ کریں گے اس کی ریزن تو ہم کوشش کریں گے اچھا سے